अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शकील करार। नाज़रीन, इस्लामाबाद से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर। वफाकी दारुल हुकूमत में एक ही हफ्ते में 2 बड़े क्रैकडाउन, सैकड़ों गैर मुल्की गिरफ्तार। एक तरफ NCCIA ने ऑनलाइन जिनसी ब्लैकमेलिंग और माली फ्रॉड में मुलव्वस बैनुल अक़वामी नेटवर्क पकड़ा। दूसरी तरफ FIA ने न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर करोड़ों की करप्शन का नेटवर्क बेनकाब किया। ये दोनों कार्रवाइयां गुज़श्ता दिनों निजी हाउसिंग सोसाइटी से पकड़े गए कॉल सेंटर के मास्टर माइंड की निशानदेही पर हुई। आज की इस रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे कि ये माफिया कैसे काम कर रहा था और कानून नाफिज करने वाले इदारे क्या कार्रवाई कर रहे थे। NCCI ने इस्लामाबाद में बड़ी कार्रवाई करते हुए ऑनलाइन जिनसी ब्लैकमेलिंग और माली फ्रॉड में मुलव्वस बैनुल अक़वामी नेटवर्क को बेनकाब कर दिया। इस कार्रवाई में 114 गैर मुल्की शहरी गिरफ्तार किए गए, जिनमें 111 चीनी और 3 वियतनामी बाशिंदे थे। तहकीकात में इंकशाफ हुआ कि यह गिरोह साइबर रोमांस के नाम पर शहरियों की ऑनलाइन रिकॉर्डिंग और नाजेबा चैट्स के जरिए इनको फांस कर ब्लैकमेल करता था। इसके बाद मुतासरीन से भारी रकूम का मुतालबा किया जाता था। मुलजमान एक IT कंपनी की आड़ में यह सारा नेटवर्क चला रहे थे। इतनी बड़ी तादाद में गिरफ्तारियों के बाद NCCIA के सामने सबसे बड़ा मसला आया कि मुलजमान को कहाँ रखा जाए। इसके लिए चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने सेक्टर I-10 में एक और सब जेल कायम कर दी। नोटिफिकेशन के मुताबिक सब जेल की सिक्योरिटी और ज़ेर हिरासत अफराद की जिम्मेदारी डायरेक्टर जनरल NCCI की होगी। दूसरी जानिब FIA का जरा का कहना है कि कॉल सेंटर से गिरफ्तार 671 गैर मुल्कियों को फौरन ब्लैकलिस्ट में डालने का फैसला किया गया है। तमाम गैर मुल्की अब दोबारा पाकिस्तान नहीं आ सकेंगे और दफ्तर खारजा के जरिए इन ममालिक को भी इनके जराइम से मुतल्लिक आगाह किया जाएगा। इसी दौरान FIA एंटी करप्शन सेल इस्लामाबाद ने न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर बड़ी कार्रवाई की। एक चीनी शहरी की निशानदेही पर FIA ने गोली टाउन में छापा मारा। छापे के दौरान इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट ऑफिस का एहलकार जुनैद मुगल गिरफ्तार हुआ। इल्जाम है कि यह एहलकार गैर मुल्की मुसाफिरों की इमिग्रेशन क्लियरेंस के एवज 80,000 रुपये फी कस रिश्वत लेता था। FIA को जुनैद मुगल के मोबाइल से व्हाट्सएप चैट्स और अदायगियों के शवाहिद भी मिले। कार्रवाई के दौरान गाड़ी के ट्रंक से एक ब्लैक सूटकेस में 2 करोड़ रुपए नकद भी बरामद हुए। रकम को सीजन मेमो के जरिए कब्जे में ले लिया गया। FIA के मुताबिक जुनैद मुगल ने चीनी शहरी से रिश्वत वसूल करने का एतराफ़ भी कर लिया है। जबकि दूसरी जानिब FIA ने इस्लामाबाद पुलिस के SPU एहलकार जफर इकबाल को भी गिरफ्तार किया, जो गैर मुल्कियों की सिक्योरिटी पर मामूर था। जफर इकबाल के मोबाइल से पासपोर्ट्स, वीज़ों और इमिग्रेशन क्लियरेंस से मुतल्लिक चैट्स भी बरामद हुई। FIA ने चीनी शहरी समेत 3 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। दूसरी जानिब NCCI का क्रैकडाउन यही नहीं रुका, जारी है और उन्होंने सेक्टर G8 में भी एक गैर मुल्की ऑपरेटेड कॉल सेंटर के खिलाफ कार्रवाई की। कार्रवाई के दौरान मुलजमान गिरफ्तार हो गए, लेकिन NCCIA ने कॉल सेंटर से डिजिटल डिवाइसेस और दीगर अहम मवाद को कब्जे में ले लिया है और अब इन तमाम आलात की जांच पड़ताल हो रही है। नाज़रीन, इन तीनों कार्रवाइयों में FIA के हुकाम से भी हमारी बातचीत हुई है। आइए देखते हैं कि क्या बातचीत हुई। कॉल सेंटर में कौन सा गैर कानूनी काम हो रहा था कि NCCIA को और FIA को ज्वाइंट ऑपरेशन करना पड़ गया? जी, बेसिकली तो ये एक इंटेलिजेंट बेस्ड ऑपरेशन था। जो कि हमें इंफॉर्मेशन मिली कि यहाँ पे एक निजी हाउसिंग सोसाइटी है इस्लामाबाद के अंदर, वहाँ पे ज़्यादा तादाद में फॉरेनर्स हैं जो कि इलीगल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं। तो वहाँ पे जब जाके चेक किया गया तो ज़्यादातर उनके विज़िट वीज़ा पे थे वो लोग और बिज़नेस वीज़ा पे वो आए हुए थे। लेकिन वहाँ पे जो कार्रवाई की जा रही थी, वहाँ पे तकरीबन 4 फ्लोर के ऊपर उन्होंने कंप्यूटर लैब्स बना रखी थी और सारे वो उसमें कॉल सेंटर भी किया जा रहा था। उसके अलावा सेक्स एक्सटॉर्शन स्कैम किए जा रहे थे, प्लस ये डिफरेंट गैम्बलिंग एप्स बच्चों को जो पैसे लगा के उनको खिलाया जाता है वो थी। उसके अलावा ये एक्सप्लॉयटेशन और इस तरह की जो लोगों को ब्लैकमेलिंग किया जाता है, इस तरह की ये कार्रवाई की जा रही थी। इसमें मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के लोग थे जो कि ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि बैरून मुल्क के अंदर भी ये इस तरह की कार्रवाइयाँ की जा रही थी। जो वो चेक किया गया तो FIA ने उनके खिलाफ फॉरेन एक्ट के तहत कार्रवाई की, जबकि NCCIA ने वहाँ पे अपने पीका एक्ट के तहत कार्रवाई की गई। वहाँ पे जो निजी हाउसिंग सोसाइटी से लोग पकड़े गए थे उसमें गैर मुल्की में किन किन ममालिक के लोग शामिल थे चाइना के अलावा? इसमें चाइना था, वियतनाम के थे, इंडोनेशियन थे और म्यांमार के लोग थे। वहाँ पे ये सारे इस तरह की वो कार्रवाइयों में मुलव्वस थे।
تو ایف آئی اے نے اس کے بعد ان سب کے ویزا کینسل کیے گئے اور اس کے علاوہ ان کو فارن کنٹرول لسٹ میں ڈال دیے گئے تاکہ یہ دوبارہ بھی پاکستان کے اندر نہ آ سکیں. کیا ان کو اب کب تک ان کو ڈیپورٹ بھی کیا جا رہا ہے؟ جی وہ ایک لیگل پروسیس ہے, ہم پراپر لا کو فالو کر رہے ہیں, کورٹ کے اندر ان کے کیسز چل رہے ہیں, اس کے بعد اس کو جو کورٹ کی طرف سے ڈائریکشن آئے گی اس کے بعد ہم کیا جائے گا, ان کی ریپیٹریشن ہی بیسیکلی ہونی ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ جب یہ ڈیپورٹ کیا جائے گا وہاں پہ بھی ان کے اپنے کنٹریز میں بھی ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. اچھا, نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کے علاوہ ابھی حال ہی میں آپ نے I-10 میں بھی ایک کارروائی کی ہے, وہاں پہ کیا ہو رہا تھا؟ جی اسی یہ لیڈز میں ملی ہے, جب انفارمیشن وہاں پہ جب ہم نے ریڈ کیا, انویسٹیگیشن ہوئی تو وہیں پہ پتہ چلا کہ یہاں پہ اسلام آباد کے اندر بھی یہ ایک اور بھی سیٹ اپ, وہاں پہ کافی بڑا سیٹ اپ ہے, تو وہاں پہ کیے گا تو وہاں پہ بھی تقریباً 300 کے قریب یہ فارن نیشنل تھے, تو وہاں پہ بھی یہ کارروائیاں کی جا رہی تھی. لیکن اس میں فرق یہ تھا کہ جو پہلے والا ہم نے ریڈ کیا وہ پاکستان سے باہر جو وہاں پہ لوگوں کے ساتھ فراڈ کی جا رہے تھے, جو یہاں پہ کیے گئے اسلام آباد کے اندر, وہاں یہ پاکستان کے اندر بھی یہ جو ایکسپلائٹیشن ہے اور یہ فراڈ ہے, بلیک میلنگ ہے, وہ وہاں پہ ان کی جو ہمارا ڈیجیٹل ایکوپمنٹس ہم نے قبضے ملی ہے وہاں پہ ساری یہ چیزیں وہاں پہ برآمد ہوئیں, جس کی فورنزک انالیسز ابھی کر رہی ہے NCCIA, تو اس میں بے شمار چیزیں آپ کو نظر آ جائیں گی کچھ عرصے بعد. دیکھیے یہ چائنیز جو ہے جہاں دوسرے ممالک کے لوگ کال سینٹر تو چند دنوں میں نہیں بنتے, اس کے لیے پورا ایک جہاں سیٹ اپ بنتا ہے, اور بتایا جا رہا تھا کہ کوئی ان کا جو ماسٹر مائنڈ ہے اس کو بھی FIA نے حراست میں لیا ہے, تو اس کی کیا پوزیشن ہے, اس سے کیا کیا انکشافات ہوئے؟ جی اصل میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی لوکیشن چینج کرتے رہتے ہیں اور یہ اس ایریا میں سلیکٹ کرتے ہیں جہاں پہ آبادی ذرا کم ہوئے, نیا جو ڈیولپ ایریا وہاں پہ یہ جا کے اپنا سیٹ اپ بنا لیتے ہیں. تو جو ان کے کافی سارے لوگ جو ماسٹر مائنڈ پہ ہیں وہ بھی ہمارے پاس ابھی اریسٹ ہیں, وہ انویسٹیگیشن ان کے خلاف چل رہی ہے. ابھی مزید جو ہے نا وہ چیزیں جو ڈسکلیز ہو رہی ہیں انہی کی بنیاد پہ ہم آگے بھی ہم کارروائیاں کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جو یہاں پہ سیٹ اپ اس طرح کے اللیگل سیٹ اپ یہاں پہ قائم ہے, جس میں ہمارے معصوم شہریوں کے خلاف اور ان کو بلیک میلنگ اور اس طرح یہ ایکٹیویٹیز کی جا رہی ہیں, ان کے خلاف ایکشن ہوگا انشاءاللہ, آپ دیکھیں گے. تو جو ان کے متاثرین ہیں پاکستانی اگر کوئی ہے تو کچھ سامنے آئے ہیں, آپ سے رابطہ کیا ہے FIA سے؟ ابھی تک تو ڈیٹیل انویسٹیگیشن کی یہ چیزیں جو ہے نا ہم نے اس طرح ڈسکلوز نہیں کی, تو جو ابھی تو ہم اپنی انٹیلیجنس بیس پہ ہم آپریشن کر رہے ہیں. تو ظاہر انٹیلیجنس جو ریکور کی جاتی ہے وہ لوگوں کی کمپلینٹس جو لوگوں کے ساتھ مسائل ہوتے ہیں, آپ دیکھیں سوشل میڈیا کے اوپر یہ ساری ایکٹیویٹیز کی جاتی ہیں, تو انہی کی بیس پہ یہ انٹیلیجنس ڈیولپ ہوتی ہے. تو اس کے بعد ہمارے ادارے آپ دیکھیں گے انشاءاللہ اس کے سارے جو یہ اسکیم ہے اس کو ڈیٹیکٹ کر لیں گے. کیا یہ بات درست ہے کہ FIA اب پورے پاکستان میں بڑا کریک ڈاؤن کرنے جا رہی ہے ان کال سینٹرز کے خلاف؟ جی جہاں پہ بھی اس طرح کی اللیگل ایکٹیویٹیز ہوں گی وہاں پہ یہ سارے آپریشن ہوں گے. اور اس کے علاوہ یہاں پہ صرف ایک FIA نہیں ہے, اس میں سارے ادارے ہمارے ساتھ, اسپیشلی اسلام آباد پولیس ہے, پریزنس ڈپارٹمنٹ ہے اور لوکل ایڈمنسٹریشن ہے, ہمارے ساتھ پورا کوآپریٹ کر رہے ہیں. تو یہ ساری جب سپورٹ ہوتی ہے تو اس سے یہ آپریشن سکسیزفل ہوتے ہیں. کیا آپ کے ہیڈ کوارٹر میں کوئی باقاعدہ اس کی کوئی اسپیشل ٹیم بن رہی ہے جو پورے اس کارروائیوں کو مانیٹر کرے گی؟ جی بالکل, اس میں انٹیریئر منسٹر صاحب اور DG صاحب بھی باقاعدہ اس سب کو مانیٹر کر رہے ہیں اور پراپر اس کی ڈیلی ہماری رپورٹ بھی جا رہی ہے, اور یہی ہے کہ اس بھی انویسٹیگیشن کی بیس پہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کتنے عرصے میں, اگلے 2 ماہ میں یا 6 ماہ میں کال سینٹرز پورے پاکستان میں ختم ہو جائیں گے, یا یہ لوگ بالکل خود سے ختم کر دیں گے؟ انشاءاللہ آپ دیکھیں نا, ایک ریڈ ہم نے کیا, اس کے بعد تقریباً 1 ہفتے بعد دوسرا ہو گیا. اسی طریقے سے جو ہماری انفارمیشن ملتی جائے گی ہم کارروائیاں کرتے رہیں گے. اچھا سر, یہ جو کال سینٹر پہ غیر ملکی کام کر رہے ہیں تو FIA کا براہ راست ان کی ایکٹیویٹی سے کیسے تعلق بنتا ہے؟ اصل میں FIA اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل اسلام آباد فارن ایکٹ کے تحت ان کے خلاف FIR ہم نے رجسٹر کی ہے کہ جس پرپز کے لیے ویزا ایشو کیا گیا تھا اس کی وائلیشن ہو رہی تھی. ان کے پاس وزٹ ویزا تھا یا بزنس ویزا تھا,
تو نہ تو یہ وزٹ کے ایک بلڈنگ کے اندر وہ جو ایکسپلائٹیشن کی جو لیبس بنی ہوئی تھی کمپیوٹر لیبس وہ تقریباً 4-5 فلور کے اوپر یہ بڑی بڑی لیبس تھی. وہاں پہ یہ لوگ 400 سے زیادہ لوگ یہ وہ ان کے اوپر کام کر رہے تھے. تو اس کی وائلیشن کی جا رہی تھی, ویزا وائلیشن کی, جس کے خلاف ہم نے یہ FIR دی ہے. اسی بیس پہ ان کے ویزاز منسٹر نے کینسل کیے. اس کے بعد ان کو فارن کنٹرول لسٹ میں ایڈ کیا گیا تاکہ یہ دوبارہ اس ملک میں آ کے ہمارے معصوم شہریوں کے ساتھ یہ جو پیسے کے وہ فائنینشیل فراڈز ہیں وہ کیے جا رہے تھے تاکہ ان کو دوبارہ بچایا جا سکے. ناظرین یہاں پہ لیں گے شارٹ بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. یہ کال سینٹر جرائم اور کروڑوں روپے کمانے کا ذریعہ کیسے بنتے ہیں, اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے سینئر صحافی جاوید حسین. بہت شکریہ جاوید صاحب ہمارے جوائن کرنے کے لیے. یہ بتائیں یہ کال سینٹر کے قیام اور ان کے کام کرنے کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ شکیل قرار صاحب جیسے کال سینٹر جو ہے وہ اوور آل اگر اس کو دیکھا جائے تو کوئی اس طرح سے غیر قانونی یہ کوئی کام نہیں ہوتا اگر وہ رولز اینڈ ریگولیشنز اور قوانین کے مطابق جو کسی بھی ملک کے قانون ہے اس کے مطابق اگر اس کو سر انجام دیا جا رہا ہو. لیکن یہ جو معاملہ جس کے اوپر آپ بات کر رہے ہیں یہ غیر قانونی اس لیے ہے کہ اس کے ذریعے غیر قانونی سرگرمیاں سر انجام دی جاتی ہیں. ماضی میں ہم نے دیکھا کہ کچھ انعامات کا جھانسا دے کر یا پھر کوئی پراپرٹی یا جائیداد یا اس قسم کے جو لیوش قسم کے انعامات اور ڈسکاؤنٹس ہیں ان کا اناؤنس کر کے لوگوں کو اس طرف راغب کیا جاتا تھا اور اپنے جھانسے میں لا کر ان کو اس جال میں پھنسایا جاتا تھا. لیکن اب یہ ماڈرن ایرا کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں اور ٹیکنیکس اور یہ فراڈ کی جو ٹیکنیکس ہیں یہ بھی بدلتی جا رہی ہیں. تو اس میں اگر ہم ابتدائی طور پر بات کریں کہ جو کال سینٹرز ہیں وہ آپ کو کسی نہ کسی ٹیکنیکل سپورٹ کے لیے یا کسی ہیلتھ کے حوالے سے مختلف جو پلیٹ فارمز ہوتے ہیں وہ آپ کو یا مختلف ادارے جو ہیں وہ اس حوالے سے آپ کو دیتے ہیں کہ آپ اس کو فیسلٹی آپ کو ملے. لیکن یہ جو دھندا ہو رہا ہے اس کال سینٹرز کے حوالے سے یہ گریڈ ٹریفکنگ یا اس کے ذریعے جو کیا جاتا ہے غیر قانونی طریقے سے, تو اس میں غیر قانونی جو چینلز ہیں وہ بھی استعمال کیے جاتے ہیں اور بیرون ملک کے جو نمبرز ہیں سمز ہیں وہ بھی استعمال کی جاتی ہیں. غیر ملکی افراد اس میں شامل ہوتے ہیں اور باقاعدہ طور پر ایک نیٹ ورک کی صورت میں لوگوں کو پھنسایا جاتا ہے تاکہ ان کو کسی بھی جھانسے میں لا کر کے ان سے مالی فائدہ لیا جا سکے. تو اس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو اس میں چیزیں استعمال ہو رہی ہیں اس میں بیرون ملک کے جو افراد ہیں باشندے ہیں, اب اس کا کسی ایک ملک سے تعلق نہیں ہوتا کہ کوئی بھی ملک خاص طور پہ وہ یا اس کے باشندے جو ہیں اس میں کارروائیوں میں ملوث ہوں. کوئی بھی اس حوالے سے جو جرائم پیشہ افراد ہیں وہ اس میں شامل ہوتے ہیں اور کسی بھی ملک سے یہ کارروائی کی جا سکتی ہے. تو یہاں سے بیٹھ کر بیرون ملک کے جو نیٹ ورک ہیں ان کو انوالو کر کے یہ کارروائی کی جاتی ہے. اور کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سائبر کرائم میں جو جرائم پیشہ افراد ہیں وہ ایسے اقدامات لیتے ہیں جس سے فوری مالی فائدہ ان کو پہنچ سکے. تو ایسی چیزوں کو اور ایسے لوگوں کو جو کہ تھوڑا سا اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ شاید ان کے پیسے یا ان کی جو رقم ہے وہ انویسٹ ہونے سے ان کو فائدہ ملے گا, تو ایسے افراد بھی بڑے سافٹ ٹارگٹ ہوتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے. تو ایسے جرائم پیشہ افراد فوری مالی جو فائدہ ہے اس کو لینے کے لیے اس قسم کی جو کارروائیاں ہیں وہ کرتے ہیں. اور اس میں اوور آل پاکستان کے اندر سے بھی اور پاکستان سے باہر بھی جو لوگ ہیں وہ اس میں انوالو ہوتے ہیں. اور اب جو ٹیکنیکس ہم دیکھ رہے ہیں اس میں جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں ریسنٹلی جو ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں اس میں ایک رومانس یا اس حوالے سے لوگوں کو یہی سوال میں آپ سے کرنا چاہ رہا تھا آپ کی باتوں سے کہ جاوید صاحب پہلے تو تھا نا کہ پراپرٹی کام کرتے تھے, اس کو کال سینٹر کا استعمال ہوتا تھا, پھر کچھ مالی فراڈ ہوئے. لیکن ابھی چند دنوں سے اسلام آباد میں 2 ایسے سینٹر پکڑے گئے ہیں جہاں سے ایک والے جو پہلے پکڑا گیا تھا اس سے بیرون ملک جنسی جو ہے وہ بلیک میلنگ کی جا رہی تھی, اور ابھی جو پکڑا گیا 2 روز پہلے اسلام آباد میں تو وہ اسلام آباد میں ہی جنسی بلیک میلنگ جس کو سائبر رومانس کا نام دیا گیا ہے. تو یہ تو بڑی خطرناک صورتحال بنتی جا رہی ہے. جی بالکل, دیکھیں یہ میں نے بتایا نا کہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ ٹیکنیکس بدل رہی ہیں, یہ کارروائیاں اور جو نیٹ ورک ہیں وہ بھی لوگوں کے رجحانات کو دیکھتے ہوئے اس طرف جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماضی قریب میں کچھ رومانٹک اور ریلیشن شپ قائم کرنے کے حوالے سے کچھ ایپس مارکیٹ میں انٹروڈیوس کروائی گئیں. لوگ اس طرح کی چیزوں کی طرف راغب ہوتے ہیں
اور دوسری جانب اب جو ریسنٹ جو ایکٹیویٹیز ہیں اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ سائبر رومانس آ گیا، اور پھر ساتھ میں سیکسٹورشن جو ہے، جس طرح سے اس طرح کی چیزوں میں انوالو کر کے لوگوں کو ایکسٹورشن کی جاتی ہے یا ان کو بلیک ویڈیو میل کیا کالز کے جاتا ذریعے ہے، انوالو کرتے تو ہیں. یہ چیزیں. جی بالکل. تو اس میں ویڈیو کالز کے ذریعے تاکہ وہ ایک اعتماد سازی ہو سکے. پہلے تو ان کا سٹیپ یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کا اعتماد جیتا جائے، لوگوں کو اپنے قریب لایا جائے، پھر اس نیٹ ورک میں لانے کے بعد ان کا پورا اعتماد لینے کے بعد ان کو پھنسایا جاتا ہے. اور تعجب کی بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں لوگ بڑی بیوقوفی سے جو ہے وہ ان نیٹ ورکس کا جو جھانسا ہے اس میں آ بھی جاتے ہیں. اور جو قابل ذکر بات ہے، جو ہم بار بار فورمز میں، مختلف فورمز پہ یہ کہتے رہتے ہیں کہ آپ اپنی ذاتی معلومات کسی سے شیئر نہ کریں، اپنے جو پاسورڈز ہیں ان کو اپڈیٹ رکھیں، اور اس قسم کے جو نیٹ ورکس جو کہ آپ کو جھانسا دیتے ہیں کہ آپ کے انعامات نکل آئے، آپ کے پلاٹ نکل آئے، یا آپ کے ساتھ کوئی تعلق بنانا چاہتا ہے کوئی ایسا ان نون نمبر سے، لوگ جو ہیں وہ قریب آتے ہیں. یا پھر ابھی آج کل جو اسکیمنگ چل رہی ہے، اسکیمنگ کی جاتی ہے کہ بیرون ملک سے کسی نے کال کی اور وہ ریلیشن شپ بنانے کے بعد اس نے پھر آپ کو ایک پورا ایک کہانی سنائی جاتی ہے کہ وہ بیمار ہیں، ان کے عزیز و اقارب کچھ ان کی پراپرٹی جو ہے ان کے انعام کرنا چاہتے ہیں، اور اس قسم کی جو باتیں بتانے کے بعد وہ بعد میں پتہ چلتا ہے کہ وہ آپ سے جو ریلیشن شپ قائم ہوا تھا اس کے بدلے میں آپ کو وہ تحفے تحائف دینا چاہتے ہیں، کہ جو ان کو پراپرٹی ملی یا جو پیسہ ملا وہ تحفے آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں. نہیں وہ نہیں، وہ تحفے کہتے پہنچ بھی ہیں، جاتے ہیں وہ یہاں پر. کال کر کہتے ہیں کہ آپ کے لیے ہم نے یہ کچھ لے لیا ہے، 2 پیس سوٹ لے لیا ہے، جی. پرفیوم شوز لے لیے ہیں، اب بتائیں اور کیا آپ کے لیے خرید لیں Yes. ہم. بالکل اسی طرح سے ہے. اور وہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایسے واقعات رپورٹ ہوئے کہ وہ انعامات جو ہیں وہ گھر تک پہنچ گئے، اور اس شخص کو اس تک یقین آ گیا کہ یہ شاید بالکل ایک اچھا ریلیشن شپ ہمارا بن گیا ہے اور اس پہ تحفے تحائف پہنچ رہے ہیں. لیکن جب وہ تحفہ وہاں پر پہنچا تو اس کے بدلے میں بتایا گیا کہ اس کا تو ٹیکس ہی ادا نہیں کیا گیا، تو آپ کو ٹیکس دینا ہے اس کا 1 لاکھ 2 لاکھ 2.5 لاکھ، تو وہ ٹیکس آپ پے کریں گے تو یہ گفٹ آپ کو ملیں گے. تو کچھ لوگ جو ہیں وہ شاید اس طرح سے بیوقوف بن کے کہ اب تحائف پہنچ چکے ہیں تو وہ پیسے بھی دینے کو تیار ہو جاتے ہیں. اور ریسنٹلی آپ کو بتائیں کہ مجھ سمیت آپ بھی اس چیز کا شکار ہوتے ہوں گے کہ آپ کو جو ہے وہ کوریئر سروسز کے جو لوگ ہیں وہ جھوٹ بول کے آپ کو بتاتے ہیں جی کہ آپ کی سرکاری دستاویزات آ گئی ہیں، FBR کی دستاویزات آ گئی ہیں، آپ کی ویریفیکیشن کی جا رہی ہے. یہ تمام کی تمام چیزیں، ایون کہ جو موبائل نمبر تھے وہ بھی استعمال ہوتے تھے پہلے، اب آپ کو لینڈ لائن نمبر سے باقاعدہ طور پر اس پہ چیٹ کیا لیکن اس میں جاتا ہے. جاوید صاحب اور سم ٹائم آپ اسی کو میں ایک اور چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اب تو اتنی جی خطرناک صورتحال ہو گئی ہے کہ اگر آپ نے آن لائن کو آرڈر کیا ہے کسی بھی ڈریس کا یا شوز کا، تو امیڈیٹلی جی آپ کو کسی اور کمپنی سے، کسی اور نمبر سے آپ کو کال آتی ہے کہ آپ کو وہ آفر کرتے ہیں. تو یہ آپ کا ڈیٹا اس طرح کیسے چلا جاتا کسی اور کے پاس؟ یہ بہت ایک اہم سوال ہے شکیل قرار صاحب، کہ ڈیٹا بریچ ہونا ایک بہت بڑا ایک کنسرن ہے ایک عام آدمی کا، میرا، آپ کا، ہر شہری کا. اور دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو ہمارے ڈیٹا پروٹیکشن جو ہے اس حوالے سے قانون سازی بھی کی جا رہی ہے، لیکن ڈیٹا پروٹیکشن کے حوالے سے بالخصوص جو جن کے پاس ہمارا ڈیٹا موجود ہوتا ہے، چاہے وہ کسی بھی CCTV کے ذریعے سرویلنس کی جا رہی ہو، چاہے وہ موبائل سمز کے ذریعے آپ کی جو کالز ہیں ان کا ڈیٹا ان کے پاس ہو، یا آپ کا پرسنل ڈیٹا کسی بھی بینک میں یا کسی ٹیلی کام سیکٹر کے پاس ہو، اس کی بریچ نہیں ہونی چاہیے. لیکن یہاں پر یہ ہے کہ ڈیٹا، کہا جاتا ہے کہ ڈیٹا از منی ہے، ڈیٹا از گولڈ مائن، کہ جس پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور وہ سیل آؤٹ کر دیا جاتا ہے. وہ ڈیٹا جو ہے وہ جو آن لائن کار ہیلنگ ایپس ہیں، کیبس آپ آن لائن کرتے ہیں، ان کے درمیان میں بھی تقسیم کر دیا جاتا ہے. ایون کہ لائف انشورنس کے لوگ ہیں وہ ایک دوسرے سے جو ڈیٹا ہے وہ ایک دوسرے کو شیئر کر لیتے ہیں. تو حالانکہ یہ کرائم ہے کہ آپ کا پرسنل ڈیٹا ایک جگہ سے دوسری جگہ پر دیا جائے، تو اس میں اداروں کو ویجیلنٹ ہونے کی ضرورت ہے، اور جو ادارے اس میں اسٹیک ہولڈرز ہیں ان تمام کو اس بات کا پابند بنایا جانا چاہیے. اس میں قوانین بھی موجود ہیں لیکن اس پر عمل درآمد کروانا دیکھیں جاوید صاحب، دیکھیں حکومت وقت جس کی تیزی ذمہ سے داری. آپ یہ کال سینٹر جہاں پہ قائم ہو رہے ہیں اسلام آباد میں، صرف ہم اسلام آباد کی بات کریں، راولپنڈی اسلام آباد میں، تو کتنا ایزی ہو گیا ہے کہ چائنا اور ویتنام اور دیگر ایشیائی ممالک کے لوگ یہاں پہ آ کے بغیر کسی ڈر خوف کے دھندا چلا رہے ہیں. جی دیکھیں اس حوالے سے دیکھیں اس طرح کے نیٹ ورک اگر ہم بات کریں تو جو یہ ایکٹیویٹی ہوتی ہیں وہ ہر ملک کے اندر اس طرح کے افراد موجود ہوتے ہیں. کسی ایک ملک کا ہم اس کو کہیں کہ اسی ملک سے تعلق رکھنے والے لوگ جرائم پیشہ یا کرائم کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے. دوسرے ممالک میں بھی اس قسم کے نیٹ ورک موجود ہیں. اب یہ معاملہ ایسا ہے کہ جہاں جس ملک کے اندر
थोड़ा सा साजगार माहौल या उनको लगता है कि वहां पर कवानीन अभी उस तरह से नहीं है जिस तरह से होने चाहिए थे, वहां पर ये नेटवर्क जो है वो ज्यादा पनपते हैं। और हमारे यहाँ शायद बदकिस्मती से अब जो है वो माजी में तो ये ऐसे मामला जो हैं वो तेजी से देखे जाते रहे, लेकिन ये जो कार्रवाइयां हम देख रहे हैं जिसमें गुज़िश्ता चंद साल से, यानी कि गुज़िश्ता 1 साल से ये कार्रवाइयां ज़्यादा हुई हैं, जिसमें आपकी जो लोन देने वाली ऐप्स थी उसके ऊपर हमने देखा कि कार्रवाइयां होती रहीं, और फिर उसके बाद ये जो अब नेटवर्क पकड़े जा रहे हैं, ये भी उन्हीं का शाखसाना है। गुज़िश्ता दिनों में आपने एक वाकया सुना होगा कि जिसमें 2 खवातीन बाहर से बैरून मुल्क से पाकिस्तान आई और वो क्रिप्टो करेंसी के हवाले से किसी बिज़नेस में इन्वॉल्व थी। यहाँ पर भी उनके पार्टनर्स मौजूद थे, तो उन पर उनके साथ जो है वो हरासगी का केस बना, उनको रोड साइड पर फेंक के चले गए। तो इस किस्म के जो नेटवर्क हैं वो ओवरऑल पूरी दुनिया में मौजूद हैं, जो कि अब क्रिप्टो के हवाले से भी चीज़ों को लोगों को ब्लैकमेल करते हैं, लोगों को इन्वेस्टमेंट करवाते हैं और फिर बाद में वो फ्रॉड करके भाग जाते हैं। तो इस हवाले से हमें टेक्नोलॉजी के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, चीज़ों के बारे में नॉलेज रखना बहुत ज़रूरी है, और बतौर मीडिया हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम लोगों को अवेयर रखें कि इन चीज़ों के बारे में, कि जो टेक्नोलॉजी है या जो क्रिप्टो करेंसी का मामला या क्रिप्टो के हवाले से दुनिया भर में बिज़नेसेस चल रहे हैं, उस पे अपने आप को मोहतात रहते हुए किस तरह से आप इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो इस हवाले से हमने देखा है कि हुकूमत ने भी इनिशिएटिव लिए हैं, काउंसिल भी कायम कर दी गई है, अथॉरिटी कायम कर दी गई है, और बिलाल बिन साकिब जो हैं वो बड़ा बेहतरीन तरीके से लोगों को गाइड भी कर रहे हैं कि किस तरीके से क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्टमेंट करनी है, क्योंकि अभी ये जो सारे मामलात हैं, ये सारे क्रिप्टो के हवाले से भी लोगों को फाइनेंशियली फ्रॉड में इन्वॉल्व किया जाता है, क्योंकि लोग एक दूसरे को देखते हैं कि किस तरीके से प्रॉफिट कमाया जा रहा है, किस तरीके से क्रिप्टो के अंदर इन्वेस्टमेंट हो, उसमें इंटरेस्ट लेना शुरू करते हैं। लेकिन वो इंटरेस्ट जो है सम टाइम ज्यादातर आपको किसी नेगेटिव सरगर्मी की तरफ ले जाता है और आपके पैसे भी डूब जाते हैं। तो इसी तरह से हमारे यहाँ जो कवानीन है वो मजीद बनाने की जरूरत है। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे शॉर्ट ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। जावेद साहब, कवानीन मौजूद है, अदारे मौजूद हैं, उसके बावजूद इतनी बड़ी तादाद में देखें ना, अभी तक 671 गैर मुल्की गुज़िश्ता 1 माह के दौरान में इस्लामाबाद से पकड़े गए, 671 गैर मुल्की। तो कैसे रोकथाम इसकी मुमकिन है? इसकी रोकथाम ऐसे ही मुमकिन है कि आपके जो इदारे उनको अलाउ कर रहे हैं कि वो पाकिस्तान आते हैं, उनके लिए वीजा जारी किया जाता है, उनको लाने वाले उनको यहाँ पर मौजूद हैं, और उनकी क्लियरेंस देने वाले वह यहाँ पर मौजूद हैं। बाहर से जब वीजा लगता है तो उसकी वेरिफिकेशन करने वाले इदारे मौजूद हैं। तो वो इदारे क्या कर रहे हैं? उन इदारों को अपना विजिलेंस और प्रॉपर तरीके से कि वो यहाँ करने के आ रहे हैं। और एक बात और कि अगर वो किसी बिजनेस के सिलसिले में पाकिस्तान आ रहे हैं, बिजनेस वीजा पर पाकिस्तान आ रहे हैं, तो यहाँ पर जो अथॉरिटीज हैं उनको देखने की जरूरत है कि जिस इदारे में वो जा रहे हैं तो उसमें क्या गैर मुल्की बहुत बड़ी तादाद में आ रहे हैं, और वो क्या फाइनेंशियल बिजनेसेस कर रहे हैं। तो उनकी बड़ी बारीक बीनी से और उनको रेड फ्लैग करके आपको उनको सर्विलेंस में रखना है। कि जिस तरह से आपको याद होगा शकील करार साहब के जब इंटीरियर मिनिस्ट्री ने इकदाम लिया था कि घरों पर रेंट देने के लिए आपको अपने आसपास माहौल पर नजर रखनी है, तो लोग अपने होटल्स पे भी नजर रखते थे कि वहां से इतनी तादाद में रोटियां बनवाकर अगर किसी घर में जा रही हैं तो यकीनन वहां अफराद ज्यादा होंगे। तो इस किस्म की जो माइन्यूटली मॉनिटरिंग है वो करने की जरूरत है कि कौन से इदारे। जावेद साहब, आपको याद होगा जब रावलपिंडी में एक बड़ा अटैक हुआ था तो उसकी जो इंकशाफ वो इसी तरह ही हुआ था कि एक घर में दहशतगर्द आगे जब ठहरे तो उन्होंने एक तंदूर से रोज़ाना जब रोटियां इजाफी मंगवाना शुरू की तो तंदूर वाला भी मशकूक हो गया था कि इतनी रोटियां रोज़ाना इस घर में क्यों जा रही हैं। बिल्कुल बिल्कुल इसी तरह से है, और इसकी सर्विलेंस भी इसी तरह से होनी है, और इसमें जो इदारे हैं उनको विजिलेंट रह के, बल्कि विजिलेंट के साथ साथ उनको अपनी ट्रांसपेरेंसी को भी कायम रखने की जरूरत है कि ये सवालात ना उठाए जाएं कि आप, क्योंकि इस कारोबार के अंदर अरबों रुपए इन्वॉल्व होते हैं लोग। लेकिन देखिए ना जावेद साहब, जिस तरह अभी हालिया एक आर्डर में वफाकी हुकूमत ने जो गैर मुल्की सहाफ़ियाँ इस्लामाबाद में काम कर रहे हैं उनको महदूद किया गया है कि वो जिस इस्लामाबाद से बाहर अगर वो जाएंगे तो वो हुकूमत से परमिशन लेंगे। तो इसी तरह जो चाइनीज़ हैं या दीगर गैर मुल्की यहाँ पर बिजनेस या आते हैं विजिट वीज़े के ऊपर, तो उनकी एक्टिविटी महदूद की जाए कि इस सूबे में या इस डिस्ट्रिक्ट में आपने काम करना है तो फिर फ़ौरन वहाँ के मुतलका जो चैम्बर है या मुतलका थाना या कोई मरकज़ है जहाँ पे आप आके रिपोर्ट करें कि हम यहाँ पहुँच गए हैं, और अपना जो मुकामी उनका एड्रेस है जहाँ ठहरे हैं उससे आगाह करें, ताकि एक डाटा भी आपके पास बन जाए कि आपके इलाके में इतने गैर मुल्की मौजूद है।
जी बिल्कुल शकील करार साहब, बिल्कुल ये तो लाजमी बात है कि जो लोग वहां से बैरून मुल्क से पाकिस्तान आते हैं वो मुतल्लिका इदारों को इन्फॉर्म करेंगे कि वो किस मकसद के लिए यहाँ पर आ रहे हैं। अब मसला ये है कि यहाँ पर जो उनकी विजिलेंस के लिए या उनकी मॉनिटरिंग के लिए काम विजिलेंट होकर करने की जरूरत है, क्योंकि उनकी सरगर्मियों से जो है वो इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है, या उन इदारों से जहां पर वो काम करने के लिए आ रहे हैं, कि वहां पर क्या कोई माली सरगर्मियां जारी हैं, कोई लेन देन का काम किया जाता है, और कितनी तादाद में गैर मुल्की वहां पर आ रहे हैं। अब जैसा कि ये जो कार्रवाई हुई है जिसमें सैकड़ों की तादाद में गैर मुल्की पकड़े गए हैं, तो इसमें तो बहुत सिंपल सा एक अंदाजा लगाया जा सकता है कि किसी एक प्रीमिसेस के अंदर एक अरसे से गैर मुल्की यहाँ पर मौजूद हैं और कोई बिजनेस कर रहे हैं, तो उसकी वेरिफिकेशन करना कोई मुश्किल काम नहीं था कि यहाँ से बिजनेस क्या किया जाता है। और हमारे यहाँ इदारे माशाल्लाह से इतने विजिलेंट होते हैं कि उनको इस बात की इंफॉर्मेशन मिल जाती है कि कहाँ पर क्या काम हो रहा है। तो इसलिए बगैर वक्त जाया किए कि लोगों को इस फ्रॉड से बचाने के लिए जरूरी है कि इदारे फौरी तौर पर कार्रवाई करें, और बिलखसूस जो इस किस्म की सरगर्मियां होती हैं उन उन कंपनियों को या उन बिजनेसेस को रेड फ्लैग में डालने की जरूरत है कि फौरी तौर पर आप उनको एक सेंसिटिव कैटेगरी में डाल दें ताकि उनकी विजिलेंस और निगरानी जो है वो प्रॉपर तरीके से हो सके। और खास तौर पे जो ऐसे नेटवर्क हैं इनका तो एक शख्स तक अगर आप पहुंच चुके हैं तो इसका मतलब है कि आपने पूरी दुनिया में जहां जहां पर इनके नेटवर्क मौजूद हैं उन तक की रसाई हासिल कर ली है। तो इसमें विजिलेंट होने की जरूरत है, इदारों को अपना काम बर वक्त करने की जरूरत है, जिससे ये चीजें जो है वो काबू में लाई जा सकती हैं। बहुत शुक्रिया जावेद साहब, अगर अदारे बर वक्त काम करें तो फिर ये नौबत ही ना आए। बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे लिए वक्त। नाजरीन, इसी हवाले से हमने रावलपिंडी के एक नौजवान से गुफ्तगू की है और उससे पूछा है कॉल सेंटर्स के हवाले से। आइए आपको दिखाते। जी बिल्कुल, ये कॉल सेंटर बेसिकली ना, इसके जो पीछे जो जुआ चलता है, जो 2 नंबरी चलती है, इसे कहते हैं कार्डिंग। ठीक है, ये बैंक का नुमाइंदा बन के कस्टमर से पर्सनल डिटेल लेते हैं। उसको बेसिकली ये ना 50 प्लस कस्टमर को, जो एज में होते हैं ना 50 प्लस, उन लोगों को ग्रैब करते हैं। उन लोगों को ग्रैब करना इजी होता है। उन लोगों को ब्लैकमेल करके उन्हों से OTP मंगवाते हैं, फिर वो ट्रांजैक्शन करने की कोशिश करते हैं। इसके साथ जो आपने बात की है चाइनीज़ कॉल सेंटर की, चाइनीज़ कॉल सेंटर ऐसे होता है कि ये तो डेटिंग ऐप, ये और दूसरा जो ये सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म होते हैं, ये इसके जुए के बैटिंग ऐप्स जिसे कहते हैं हम, वो अक्सर आपने देखा होगा यूट्यूब पे भी वो छोटे से एड्स आते हैं बैटिंग ऐप्स के, तो वो अवाम को लालच दे के। अब चाइनीज़ कॉल सेंटर में आपने एक चीज़ नोट की होगी, जिधर नॉर्मल कॉल सेंटर में ना हमें 40 to 45 की सैलरी मिलती है, चाइनीज़ हमें ऑफ़र करते हैं 81 लाख से वो स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल फ्रेशी की, ना कोई ट्रेनिंग होती है ना कुछ और, डायरेक्ट वो 80 से स्टार्ट करवाते हैं बंदे को लालच दे के, फिर उससे ये स्कैमिंग करवाते हैं। जितनी भी इंफॉर्मेशन है ना, ये ऑनलाइन डेटाबेस से आप जैसे फॉर एग्जांपल एक सर्च इंजन है, US पीपल सर्च है, हम उस पर लिखते हैं ना, जब US का कोई भी नंबर डाले ना, उसमें उसकी डिटेल आ जाती है, हाउस डिटेल आ जाती है, एड्रेस आ जाता है, उसका जिप कोड आ जाता है। इसी तरह ये और भी बहुत सारे लोग हैं जो पर्सनल डिटेल सेल करते हैं, ये उस डाटा परचेज करके फिर उस पर स्कैम करते हैं। चांस लगता है जिस पे नहीं लगता, और पहले ये देते हैं लालच, 150 हज़ार देते हैं, फिर उसके बाद उसके बैंक में जितने भी होते हैं वो निकाल लेते हैं। ये चाइनीज़ हैं। और जो दूसरा है, ये इंडियन कॉल सेंटर्स चल रहे हैं बहुत ज़्यादा, ये भी चाइनीज़ ही चला रहे हैं बेसिकली, वो भी इसी तरह करते हैं। अब इंडिया का पाकिस्तान से क्या ताल्लुक है? ये इंडिया के जो जैसे हमारे जो पाकिस्तान में लोन ऐप्स चल रही हैं, वो उन्हों की डेटाबेस परचेज़ की हुई है। ठीक है, उन्हों से यहाँ से बैठ के वो कॉलिंग करते हैं इंडिया में, इंडिया से लोन मंगवाते हैं। यहाँ पे ज़ाहिर सी बात है, इंडिया का 1 रुपया पाकिस्तानी 3 रुपये बनते हैं, वो उन लोगों को ट्रिपल मुनाफा होता है। इस तरह ये चाइनीज़ हद से ज़्यादा ना बढ़ी जा रहे हैं। आपने देखा होगा ये पिछले दिनों जो ये इंडोनेशियन, फ़िलीपींस और ये चाइनीज़ इतने ज़्यादा पकड़े हैं, ये सारे इसी काम में मुलविस हैं। सेक्स ब्लैकमेलिंग ये जो है डेटिंग प्लेटफॉर्म है सोशल मीडिया पे, ये इसके थ्रू वुमेन को, गर्ल को, वुमेन को ग्रैब करते हैं, उससे उसकी वीडियोस और पिक्चर्स मंगवाते हैं, फिर उसको ब्लैकमेलिंग स्टार्ट करते हैं कि पैसे दोगे तो, अगर नहीं देते हो तो हम आपको
گھر والوں کو یا سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کر دیں گے. بیسیکلی یہ چل رہا ہے. میں تو حیران ہوں. جو چائنیز خاص طور پہ میں انہوں کی بات کروں گا, وہ ہمارے مہمان ہیں, ہمارے لیے قابل عزت ہیں, لیکن وہ اتنے بڑے پیمانے پہ یہ 2 نمبر کام کر رہے ہیں. انہوں کے خلاف سب سے پہلے کریک ڈاؤن ہونا چاہیے. انہوں کی کمپنیز رجسٹرڈ کروانی چاہیے. اگر جس کی کمپنی رجسٹرڈ نہیں ہے اس کو ڈائریکٹ اپنے ملک بھیج دینا چاہیے. اب یہ جو بڑے بڑے کال سینٹرز چل رہے ہیں پاکستان میں, یہ سارے یو ایس سے رجسٹرڈ ہیں, LLC ہولڈر ہیں سارے. انہوں کو کوئی بھی نہیں ہاتھ ڈال سکتا. کیوں؟ وہ لیگل کام کر رہے ہیں. جو لیگل کام کر رہے ہیں آئی اپریشیٹ اٹ. جو یہ 2 نمبر دھندا کر رہے ہیں نا, انہوں کے خلاف کریک ڈاؤن ہونا چاہیے. اور آپ کو پتہ ہے اسلام آباد پہلے جی مرکز جو ہے, جی سیکٹر جو ہے پورا, وہ چائنیزوں سے بھرا ہوا تھا. پورا یہ پورا اسلام آباد بھر گیا چائنیز سے. وہ اور آئی جا رہے ہیں غیر ملکی لوگ منگوائی جا رہے ہیں انہوں سے. غیر ملکی جتنا بھی ڈیٹا ہے وہ سارا لے کے آتے ہیں, پھر انہوں کے خلاف یہ اسکیمنگ سٹارٹ کر دیتے ہیں. ناظرین, یہ تینوں واقعات ہمارے لیے لمحہ فکریاں ہیں. پہلا سوال, کیا پاکستان کو عالمی سائبر فراڈ اور بلیک میلنگ کا نیا مرکز بنایا جا رہا ہے؟ دوسرا سوال, ایئرپورٹ جیسے حساس مقام پر کرپشن کا نیٹ ورک اتنے عرصے تک کیسے چلتا رہا؟ تیسرا سوال, NCCIA اور FIA جیسے ادارے اگر آج متحرک نہ ہوتے تو یہ نیٹ ورک مزید کتنے شہریوں کو لوٹ لیتے؟ حکومت کو اب فوری اقدامات کرنا ہوں گے. ویزوں کی سخت جانچ پڑتال, ایئرپورٹ پر مانیٹرنگ اور سائبر کرائم کے اداروں کو جدید وسائل فراہم کرنا وقت کی ضرورت ہے. ناظرین, اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.